अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैशटैग सियासत के साथ मैं हूँ फरवा वहीद। नाज़रीन, आज 6 सितंबर है, यौम दिफा के तौर पर आज का दिन हम मनाते हैं और इस मौके पर एक्सप्रेस न्यूज़ की पूरी फैमिली की तरफ से, हैशटैग सियासत की पूरी फैमिली की तरफ से इस यौम दिफा पर हम अपने गाजियों और शहदा को सलाम पेश करते हैं जिन्होंने पाकिस्तान के लिए, अपनी कौम को बचाने के लिए 1965 की जंग में अपनी जानें कुर्बान की और जो गाजी हुए उन्हें हमारा सलाम है। नाज़रीन, बैरूनी ख़तरात से तो पाकिस्तान हमेशा से निमटता आ रहा है। हमारी सरहदों की हिफाजत हमने कैसे करनी है हमें मालूम है, लेकिन जो अंदरूनी ख़तरात हैं उसके बारे में बात करना बड़ा ज़रूरी है। आजकल इलेक्शन एक बड़ा अहम मौजू है कि इलेक्शन कब हो रहे हैं, किस वक्त हो रहे हैं, और इस सवाल का जवाब शायद ही किसी को मालूम हो। नून लीग ये दावा करती हुई नज़र आती है कि इलेक्शन फरवरी से पहले तो नहीं होने को, लेकिन जिसने इलेक्शन कराने हैं यानी इलेक्शन कमीशन, वो भी तारीख देने से कासिर है। ऐसे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो मुल्क की एक बड़ी जमात है, उनका मौक़िफ़ जानना बड़ा ज़रूरी है। तो हमें प्रोग्राम में वक्त दिया है साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने। सर, बहुत शुक्रिया, आपने अपना वक्त दिया। आई होप यू आर वेल। माशाअल्लाह, तबीयत ठीक है आपकी? सर माशाअल्लाह। सर, ये मेरा सवाल ये नहीं है कि इलेक्शन कब होने चाहिए, मगर सवाल ये है कि इलेक्शन कब हो रहे हैं। देखिए, पहली तो बात यह है कि जैसे आपने आज ट्रिब्यूट पेश किया जो हमारे जवान थे जिन्होंने 6 सितंबर को कुर्बानियाँ दी और उन्होंने मुल्क का नाम रोशन किया, उनकी कुर्बानियों पर मैं उनको सलाम पेश करता हूँ। दूसरे नंबर पर आपने इलेक्शन की बात की। इसको ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि बहुत से लोग बहुत सारी बातें करें, तो उसके लिए अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो आइन के मुताबिक जो उनको परमिट करता है कि आपने हल्का बंदी भी करनी है, आपने सेंसस भी करना है, आपने इलेक्शन को भी कराना है। तो मैं समझता हूँ आज मैंने डॉन अखबार में चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब का मैंने बयान पढ़ा था, उस पे उन्होंने बहुत सी स्पेकुलेशंस हो रही थी कि कुछ कह रहे थे कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं होंगे तो हम अदालतों में चले जाएंगे, हम ये करेंगे। तो कोई ऐसी बात उन्होंने नहीं कही। ठीक है, हमारा मौक़िफ़ ये है कि इस वक्त अथॉरिटी जो इस वक्त इलेक्शन कराने की जो करा सकते हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान करा सकते हैं। पहले प्रेसिडेंट साहब तारीख देते थे, मैं समझता हूँ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है, चीफ इलेक्शन कमीशन इज़ अ मैन ऑफ इंटेग्रिटी, और हम उनसे गुजारिश करेंगे, अर्ज करेंगे कि वो जितना एक्सपीडाइट कर सके इस प्रोसेस को, वो प्रोसेस कंप्लीट करके फ्री, फेयर, ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस करें। आईने पाकिस्तान ये कहता है, यानी हम आर्टिकल 224 की जब बात करते हैं तो आईने पाकिस्तान जब असम्बली तहलील होती है तो 90 रोज़ में इंतखाबात कंडक्ट करने का कहता है, 90 डेज़, विद इन 90 डेज़। जबकि इलेक्शन एक्ट को अगर हम डिस्कस करते हैं, जो तरमीम आपके यानी कोलिशन गवर्नमेंट के आखिरी रोज़ में हुई है असम्बली से, उसके मुताबिक प्रेसिडेंट से लेकर ये इख्तियार आपने इलेक्शन कमीशन को दे दिया है। अब इलेक्शन कमिश्नर ने अनाउंस करनी है ये डेट। आप नहीं समझते कि इलेक्शन अगर डिले होते हैं, 90 रोज़ से आगे जाते हैं, तो ये जमहूरियत के लिए ख़तरनाक होगा? नहीं, देखिए, पहली बात ये है कि डिमांड है पूरे मुल्क से कि यहाँ सेंसस जो है, मरदमशुमारी जो है वो जुडिशियस नहीं हुई। अगर उन एक तरफ से प्रोटेस्ट हो, एक तरफ से डिमांड हो बलूचिस्तान से या सिंध से, कराची से, तो उसके लिए आप समझेंगे कि फ्री, फेयर, ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस हैं। इसलिए उसको मद्देनज़र रखते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, हम उनसे ये गुजारिश करना चाहते हैं कि वो इस प्रोसेस को जल्दी कंप्लीट करके तो इलेक्शन कराएं। सीसीआई मीटिंग में क्या हुआ था? क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक मौक़िफ़ था सीसीआई मीटिंग से पहले कि उनके वज़ीर आला ने सिंध को रिप्रेजेंट करना है सीसीआई में, तो उनका मौक़िफ़ बड़ा अटल है, बड़ा फर्म स्टांस है कि इलेक्शन अपने वक्त पर होने चाहिए। पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ था, और अगर हमने सेंसस करना है तो सेंसस करने हैं, हल्का बंदियों में नहीं जाना, क्योंकि उसमें एक बड़ा लंबा प्रोसीजर लगता है, डिलिमिटेशन वगैरह करना। और इलेक्शन कमीशन इसकी डेट भी दे चुका है 14 दिसंबर इसकी मुकम्मल होने की। तो ऐसा क्या हुआ कि सीसीआई मीटिंग से पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक मौक़िफ़ था, सीसीआई मीटिंग में जाकर
हामी भर ली गई। सीसीआई मीटिंग के बाद दोबारा से एक मौक़िफ़ सामने आया कि इलेक्शन विद इन 90 डेज होने चाहिए, जिस पर नून लीग ये कहती है, मैं थोड़ा सा इसको एलेबोरेट कर दूं, कि शायद आप लोग पॉइंट स्कोरिंग के लिए ये सब कुछ कह रहे हैं। देखिए, हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो जमहूरी जमात है, आइन की पासदारी करती है, और हमने आइन पाकिस्तान बनाया है और आइन पाकिस्तान को बहाल किया है, तो इसलिए हम कोई गैर आइनी काम के लिए हम नहीं कह रहे, मगर फॉर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो सकती है, और उसके लिए कोई रिफॉर्म्स अगर करने पड़ रहे हैं तो मैं उन रिफॉर्म्स को भी सपोर्ट करता हूँ, ठीक है, ताकि वो होने चाहिए, ताकि मुल्क में स्टेबिलिटी आए, और उसके लिए हमें कोई रश नहीं करना, ताकि हमने कोई पॉइंट स्कोरिंग करनी है, वी आर प्लेइंग टू द गैलरी, कतन ऐसी बात नहीं है। आज जो बिलावल साहब का स्टेटमेंट आया है उसमें मुराद अली शाह साहब भी मौजूद थे। अच्छा, ये अगर इलेक्शंस डिले हो जाते हैं, जैसा कि राना सनाउल्लाह साहब ने मेरे ही शो में बैठकर कहा कि फरवरी से पहले ये इलेक्शन होते हुए नजर नहीं आते हैं, तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस पर उनके साथ है कि अगर फरवरी में ये इलेक्शन चले जाते हैं तो आर यू गाइज ओके विद दैट कि कोई मसला नहीं है? देखें, पहली तो बात है कि मैंने पार्टी का मौक़िफ़ आपको दे दिया और बड़ा लाउड एंड क्लियर दिया, और मैं उसका भी सपोर्ट कर रहा हूँ जो एक इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के लिए एक दो दिन से बिजनेस कम्युनिटी को आर्मी चीफ मिले हैं, और वो उनका ख्वाहिश है कि इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आए, ठीक है, तो आई सपोर्ट दैट एज वेल, मगर एट द सेम टाइम कि कोई हमारा कंपटीशन नहीं है कि वो क्या चाहते हैं, हम क्या चाहते हैं। हम चाहते हैं फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस, जिसके ऊपर कोई उंगली ना उठा सके। आर्टिकल 6 लगने की बातें हो रही हैं, अगर इलेक्शन कमीशन जो है वो वक्त पर इलेक्शन नहीं कराता, अख्तर बेगल साहब की रिसेंट में एक बयान है कि उस पर फिर आर्टिकल 6 लगना चाहिए अगर 90 दिनों से सीट किसने कहा है? अख्तर बेगल साहब ने। आप इस तरह के बयानात को सपोर्ट करते हैं कि आपको लगता है कि नहीं, अब ये आर्टिकल 6 बहुत खेल लिया है एज अ पॉलिटिकल पार्टी, इसको तर्क करना चाहिए? देखें, आर्टिकल 6 पहले भी एक दो मरतबा लगाया गया है, मगर मैं समझता हूँ कि ये कबल अज़ वक्त है इस किस्म की बात करना, और वी शुड नॉट वेस्ट अ टाइम डिस्कसिंग व्हाट समबडी हैज सेड। We should stick. I am strict to my own party views. That's it. I think we should go ahead. अदम एतमाद की तहरीक आई और इमरान खान साहब अदम एतमाद की तहरीक के बदले में फिर वो घर चले गए। आप लोगों का बहैसियत बड़ी जमात ये मौक़िफ़ था, आप लोग ज़ाहिर है कि पीडीएम से तो अलग हो गए थे, लेकिन उनके साथ एलाइज के तौर पे तो थे और गवर्नमेंट में भी थे। एक अहम वजारत जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने बड़ी बखूबी संभाली है, वो भी आप लोगों के पास थी। तो आप लोग आए थे लोगों की तकलीफ कम करने के लिए, महंगाई कम करने के लिए, उसके लिए मार्च भी होते रहे, सारा कुछ होता रहा, लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने एक बयान दिया था कि हमने रियासत बचाने के लिए सियासत कुर्बान की। पीपल्स पार्टी ने भी अपनी सियासत कुर्बान की इसमें? देखें, उस वक्त पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ में हमने देखा कि हमारे पास दो ऑप्शंस थी। एक वो था कि जो प्रीवियस गवर्नमेंट ने मीन्स इमरान खान साहब ने वायदे किए थे IMF के साथ, या उनको ऑनर करें या हम उसको ऑनर ना करें। तो उसके लिए हम समझ रहे थे कि आइंदा भी इलेक्शन होंगे और हम ही में से कोई आएगा, तो हम ही से जो आएगा तो जो उस वक्त करेगा तो हम अभी कर लें। तो इसलिए वो रियासत बचाने की बात इसलिए हो रही है कि somebody has to take difficult decisions. Somebody has to take up सारी चीज़ों को। इलेक्शन के बाद क्या करेंगे, इसलिए हमने पहले कर लिया। अच्छा, ये जो बात कही जाती है कि इमरान खान साहब 10-15 साल का प्लान जो है अब वो तैयार करके बैठे हुए थे, तो वाकई ऐसा कुछ था कि वो आप सबको जेलों में डाल के सोलो फ्लाइट करना चाह रहे थे विद ज़ाहिर के कुछ लोगों की सपोर्ट के साथ? समा है 100 बरस का, पल की खबर नहीं। ठीक है, आपके इसमें बहुत सारे जवाब दे दिए। मुझे याद है कि जब मैं सेनेट से लड़ रहा था इलेक्शन, नेशनल असेंबली की में से एक सीट थी जो कि नॉर्मली गवर्नमेंट जीतती है, तो मैं लड़ रहा था, तो मेजर अपसेट हुआ कि वो
اچھا ویسے I want to discuss that part. I won. جب میں جیت گیا that was the first no confidence against عمران خان. اور اس کا آپ نے دیکھا ہوگا ان کا اپنا پریزیڈنٹ الوی صاحب نے کہا کہ پرائم منسٹر یو ہیو لاسٹ the majority. Now take the vote of confidence. That was the start. That means there was a no confidence against him. Exactly. اچھا مجھے بتائیں کہ 16 مہینے آپ لوگ نے گورنمنٹ چلائی ہے. میں سینٹ والے قصے پہ بھی آؤں گی. 16 مہینے کی گورنمنٹ میں پیٹرول مہنگا ہوا, بجلی مہنگی ہوئی, آٹا مہنگا ہوا, چینی مل نہیں رہی ہے, نایاب ہوتی جا رہی ہے, اور بھی بہت سارے ایشوز ہمیں سامنے آ رہا ہے. ڈالر کی اسمگلنگ نہیں روک پا رہے. ملک ڈیفالٹ ہونے کی باتیں ہو رہی تھی لیکن ابھی ٹو سم ایکسٹینٹ ظاہر ہے کہ ہم بچ گئے. آپ کو نقصان زیادہ ہوا یا نون لیگ کو ہوا؟ آپ نے گھاٹے کا سودا نہیں کر لیا؟ دیکھیں ہم کیا کرتے, واٹ آپشنز وی ہیڈ. جہاں ایک ریاست کی بات ہو رہی ہے وہ ہم اپنی پارٹی کی بات کریں, تو اس لیے ہم نے یہ سوچا کہ الیکشن کے بعد کون آئے گا, انہی پارٹیوں میں سے کوئی آئے گا, تو کیا اس وقت اس چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی. ہمارا ابھی بھی موقف ہے کہ چارٹر آف ڈیموکریسی واز ڈیولی سائن ود محترمہ بے نظیر بھٹو شہید اینڈ میاں محمد نواز شریف. حالانکہ ان کی سخت مخالفت تھی تو ہم ڈیموکریسی کی طرف چلے, اور آپ نے دیکھا کتنے گورنمنٹس ہیں, میرے خیال 4 گورنمنٹ ایسی ہوں گی جنہوں نے اپنی مدت پوری کی, مگر ایٹ دا سیم ٹائم ناؤ وی ہیو ٹو ہیو اے چارٹر آف اکانومی. وہ سائن کرنی چاہیے ود آل پولیٹیکل پارٹیز سو دیٹ جی انکلوڈنگ پی ٹی آئی نہیں, جو مطلب چاہتے ہیں کہ ملک کی بہتری ہو, مگر ابھی تو ہم جنہوں نے حکومت چلائی ہے ان کو ایک چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کرنی چاہیے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ ہم آئین پاکستان کو مکمل طور پر بحال کریں گے. اور جب میں پرائم منسٹر بنا تو ہم نے تمام فورسز, پولیٹیکل فورسز کو جنہوں نے سائن نہیں بھی کیے تھے چارٹر آف ڈیموکریسی, ان سے مل کر ہم نے آئین کو بحال کیا اور متفقہ طور پہ بحال ہوا. اگر پی ٹی آئی مائنس عمران خان ہوتی ہے تو آپ بحیثیت بڑی جماعت پی ٹی آئی کو کنسیڈر کریں گے چارٹر آف اکانومی اور ڈیموکریسی میں؟ دیکھیں میں کسی کے مائنس اور پلس میں نہیں ہوں. اچھا, یہ تو یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بات کر رہے ہیں جو اس میں شامل ہونا چاہے ہو چارٹر آف اکانومی کے لیے, چونکہ ہم ملک کی بہتری کے لیے, اسٹیبلٹی کے لیے اور ملک کو مضبوط دیکھنے کے لیے, چونکہ ہمارے دونوں فرنٹس پہ آپ دیکھیں ایسٹرن فرنٹ پہ ہمارا مقابلہ ہے اور ویسٹرن فرنٹ پہ ہمارا مقابلہ ہے, تو اس لیے ہمیں تو ملک کو معاشی طور پہ بھی اور پولیٹیکلی بھی بہت اسٹیبل ہونا چاہیے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ 2018 کے آر ٹی ایس سسٹم بیٹھنے نے ملک کو نقصان پہنچایا, یا اس کے پیچھے کچھ اور بھی ایسپیکٹس ہیں جنہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا 2018 کے آر ٹی ایس سسٹم کے بیٹھنے نے؟ اگر آپ چاہتے تو میں اس کو ایلیبوریٹ کر دیتی ہوں, جو عمران خان صاحب جس طریقے سے آئے. دیکھیں جو جس طریقے سے آئے اسی طریقے سے چلے گئے, کیونکہ ان کی وہ طاقت تو نہیں تھی. دیکھیں اس نے کتنے ووٹ لیے, صحیح ہے, انہوں نے ووٹ لیے 176. ٹو بی دا پرائم منسٹر 172 ووٹس چاہیے. اب مجھے یہ بتائیں, جنوبی پنجاب اتحاد بنا تھا اور انہوں نے نعرہ لگایا تھا ہم اس کو ووٹ دیں گے جو ہمیں صوبہ دے گا. عمران خان نے کہا میں صوبہ دوں گا. Not only they supported Imran Khan, they merged in the party. Exactly. اور اسی طریقے سے دوسرے پولیٹیکل فورسز نے بھی ان کو سپورٹ کیا. تمام کی سپورٹ ہونے کے باوجود بھی 4 ووٹوں سے وہ بنے پی ایم. بالکل. اور جب میں نے الیکشن لڑا I got 264 votes. صحیح. جب اس زمانے میں ووٹ آف کانفیڈنس بھی تھا, اس وقت کی اپوزیشن کو میں نے ریکویسٹ کی, مجھے 264 ان کو 42, تو میں نے ریکویسٹ کی کہ ملک کے حالات گمبھیر ہیں اور میں اکیلا ملک نہیں چلا سکتا, آپ میرا ساتھ دیں, آپ مجھے ووٹ آف کانفیڈنس دیں. اینڈ دے گیو می دا ووٹ آف کانفیڈنس. اور اس سے پہلی مرتبہ وی کریٹڈ اے ہسٹری that became the unanimously elected Prime Minister in the history of Pakistan. Exactly. And the longest serving Prime Minister. تو اس لیے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں ہم نے تو ان کو اکٹھا کیا. What was the first speech of Imran Khan? His first speech was addressing to the opposition. He said
میں آپ کو دیتا ہوں, کھانا بھی دیتا ہوں, میں آپ کو کنٹینر بھی دیتا ہوں, آپ میرے خلاف دھرنا کر کے دکھائیں. میں نے تو اپوزیشن کو ساتھ ملا دیا. ایگزیکٹلی یہیں سے ہم گفتگو کو اور کنٹینیو کریں گے, کیونکہ سینٹ انتخابات میں کیا ہوا تھا یہ بھی جاننا بڑا ضروری ہے. لیکن ایک بریک سر, ایک بریک چھوٹی سی لے لیتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. گیلانی صاحب, یہ فرمائیے گا کہ سینٹ انتخابات میں کیا ہوا, کیا تھا وہ معاملہ, کیا تھا 7 ووٹ کا؟ حالانکہ آپ لوگ تعداد میں زیادہ تھے, ہر بندہ یہی کہہ رہا تھا کہ شاید یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہیں وہ جیت جائیں گے, چیئرمین سینٹ بن جائیں گے, لیکن وہ 7 ووٹ کا معاملہ کہ اس بات سے مسترد ہو گئے کہ وہ جو ٹھپا ہے وہ سامنے نہیں لگا, وہ نام پر لگ گیا. یہ معاملہ ہوا کیا تھا؟ کیونکہ دیٹ از ناٹ ایز سمپل ایز وی نو, یہ جیسے دکھ رہا ہے. میرے جو پولنگ ایجنٹ تھے وہ فروغ ایچ نائک تھے. He was the law minister, he was the minister for parliamentary affairs, he was the minister for human rights, اور he was the ex-chairman of the Senate. تو انہوں نے کہا کہ یہ آپ ریجیکٹ نہیں کر سکتے. تو پریزائڈنگ آفیسر نے کہا کہ گو ٹو دا کورٹس. ہم کورٹس میں بیٹھے ہیں, دیٹس اٹ. آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے ہی لوگوں نے وہ ووٹ ڈالا تھا؟ آپ کو لگتا ہے یہ دانستہ طور پہ کیا گیا تھا یا یہ واقعی ایک انسیڈنٹ تھا جو ہو گیا؟ انسیڈنٹ کیا مطلب؟ میں معصوم ہوں اس معاملے میں. نہیں, میں بھی معصوم, صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہی آبجیکٹڈ اور ہی سیڈ گو ٹو دا کورٹس, اور ہم نے مان لی ان کی بات. Are we looking forward and seeing you as chairman Senate in future? دیکھیں, یہ تو اللہ تعالیٰ کی دین ہوتی ہے. تو I'd been the former speaker and the former prime minister. تو مطلب کوئی مجھے لسٹ نہیں ہے پار کی, کہ میں سمجھتا ہوں اگر کسی نے خدمت کرنی ہے, کسی پولیٹیکل ورکر نے عوام کی, تو حکومت میں رہ کے بھی کر سکتے ہیں, اپوزیشن میں بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو I am sitting in almost means not in the government, but still I'm helping people. آپ لوگ پنجاب میں کیا کر رہے ہیں؟ ساؤدرن پنجاب میں خاص کر ہم جب بات کرتے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ پنجاب کو پاکستان پیپلز پارٹی کیپچر کر سکتی ہے آنے والے الیکشنز میں؟ Why not? How? With the manifesto, with the program. Because you got 6 seats جب ہم لاسٹ الیکشنز کی بات کرتے ہیں, تو اب ایسی کیا تبدیلی؟ دیکھیں, اگر سیکنڈ لاسٹ اگر کریں گے تو ہم نے شاید زیادہ نہیں ہو. تو اب یہ تو نہیں, بے نظیر بھٹو صاحبہ نے ایک دفعہ پورے ملک سے 17 ووٹس لیے تھے, اینڈ شی سیٹ ان دا اپوزیشن اینڈ شی میڈ کم بیک. تو اس کے بارے میں آپ کے کیا کمنٹس ہیں؟ لیکن ابھی جو سچویشن ہے اس میں آپ کو نہ صرف نون لیگ کا سامنا کرنا پڑے گا, بلکہ ایک نئی جماعت بھی ہے, آئی پی پی, اور ان کا ووٹ بھی جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ساؤتھ سے اکٹھا کیا جائے گا, الیکٹیبلز وہاں سے آئیں گے. تو آپ اس کو کیسے مینیج کریں گے؟ We'll cross the bridge when it will arrive. Or are you going to shake hands with them? دیکھیں, politics is a day-to-day affair. ابھی میں کچھ نہیں کہہ سکتا. پنجاب میں آپ کانفیڈنٹ ہیں کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہوگی اور نون لیگ اپوزیشن میں ہو سکتی ہے, یا پھر آپ لوگ اپوزیشن میں ہوں گے اور نون لیگ گورنمنٹ کر رہی ہوگی؟ دیکھیں, کوئی بھی گورنمنٹ میں ہو سکتا ہے, کوئی بھی اپوزیشن میں ہو سکتا ہے, اور آپ دونوں ساتھ ساتھ بھی ہو سکتے ہیں. You never know. دیکھیں, وہ تو پارٹی, up to the parties to take decisions. وفاق میں ہم کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے, میں تھوڑا سا ہارڈ کوشچن ہے لیکن لیٹس جسٹ ڈو اٹ, کیونکہ بہت سارے حلقے یہ بات کر رہے ہیں کہ شاید نون لیگ اسٹیبلشمنٹ کے زیادہ کلوز ہے ایز کمپیئر ٹو پاکستان پیپلز پارٹی رائٹ ناؤ. از اٹ ٹرو؟ I heard from you. I have heard from a lot of sectors. تو کیا یہ بات ہے کہ آپ زیادہ قریب ہیں یا نون لیگ زیادہ قریب ہے؟ اس سے پوچھ لیں. نہیں, نون لیگ والوں کی تو باڈی لینگویج بتاتی ہے کہ میں نون لیگ سے تو نہیں پوچھ رہا, میں ان کا اسپوک پرسن تو نہیں ہوں. تو اب جو جس کے قریب ہے ان سے پوچھ لیں. آپ کو لگتا ہے کہ جو قریب ہوگا اسی کو سیٹ ملے گی, یا اب واقعی یہ پولیٹیکل والا حساب ہے؟ دیکھیں, آپ کو بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں الیکشنز کے لیے, وہ بھی فیکٹر ہے. وہ بھی ایک فیکٹر ہے اور وہ کاؤنٹ ہو رہا ہے. کاؤنٹ ہوگا.
یعنی ہم جو وہ بات میں اگلا سوال کرنا چاہ رہی تھی، آپ نے تھوڑا سا جواب اس کا پہلے دے دیا، لیکن میں پھر بھی کر لیتی ہوں. پرانی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ انہوں نے آر ٹی ایس سسٹم بٹھایا، وہ پولیٹیکل نہیں تھے. پھر ہم نے دیکھا کہ جب کمان کی تبدیلی ہوتی ہے تو باجوہ صاحب کی آخری تقریر ہے وہ یہ کہہ کر جاتے ہیں کہ ہم نے فروری سے یہ تہیہ کیا تھا کہ ہم یہ پولیٹیکل ہیں، اور یہ تاثر بھی ہے یہ پولیٹیکل. آپ گورنمنٹ میں رہے ہیں، کولیشن گورنمنٹ میں رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی، واقعی یہ تاثر ہے کہ وہ ایک پولیٹیکل ہے، معاملات سے دور ہیں، اور اب جو الیکشنز ہوں گے وہ ان کے کسی انوالومنٹ کے بغیر ہوں گے، خالصتاً جمہوری ہوں گے؟ دیکھیں اس کے لیے ایٹ دا ٹائم کم ہم پہلے کیوں پریڈکٹ کریں؟ جب وہ کہتے ہیں کہ وی آر اے پولیٹیکل، تو وائی شوڈ وی سے دے آر پولیٹیکل؟ اینڈ یو آر گوئنگ ٹو ٹرسٹ دیم فار شیور؟ وی ہیو ٹو. یو ہیو ٹو. چلیں یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس پہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایک پیج پر نظر آئی ہے ہمیں جب کولیشن گورنمنٹ میں تھی، لیکن اس کے بعد کچھ تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں. وہ کیا ہیں؟ ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. گیلانی صاحب، مسلم لیگ نون ہمیشہ سے 5 کے ٹولے کا ذکر کرتی ہے. مریم نواز کے اکثر کلپس بھی ظاہر ہے کہ آپ نے بھی دیکھے ہوں گے کہ 5 کے ٹولوں نے بربادی کی. آپ کو بھی لگتا ہے بحیثیت ایک جماعت کے ریپرزنٹیٹیو یا ایک جماعت کو آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں اس ٹائم پر، کہ 5 کے ٹولے نے ہی نقصان پہنچایا ہے؟ وہ کون سا ٹولہ ہے؟ اب میں سر نام اب نہیں لینا مجھے تو نہیں پتا. اچھا، مجھے لگتا ہے گیلانی صاحب آپ کو شاید بہت ساری چیزوں کا نہیں پتا. آپ کو لگتا ہے باجوہ صاحب اور فیض صاحب اس 5 کے ٹولے میں جو شامل ہیں؟ نہیں، آپ کہہ رہے ہیں، مجھے تو پہلی دفعہ انفارمیشن. اچھا، آپ کو یہ معلوم نہیں کہ مسلم لیگ نون 5 کے ٹولے کا ذکر کرتی ہے؟ آپ کو یہ پہلی بار مجھ سے معلوم ہو رہا ہے؟ مجھے آپ سے معلوم ہوا ہے. چلے میں سوال کو اور سادہ کر لیتی ہوں. سوال یہ ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ باجوہ اس ٹائم تھوڑا رہ نہ جائے. نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹائم بہت ہے، ہم اس کو ایڈجسٹ کر لیں گے. میرا سوال بڑا ضروری ہے. وہ سوال یہی ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض پاکستان کی اس پوزیشن جو بھی ہوئی ہے اس کے ذمہ دار ہیں؟ دیکھیں، آرمی ایز انسٹیٹیوشن از ون. جو اس وقت کوئی ذمہ داری ہے یا نہیں ہے، اٹ مسٹ بی ان در نالج. تو اس پہ میں ذمہ دار کو میں کیا کر سکتا ہوں؟ وہ تو آرمی ہی کر سکتی ہے جو بھی کرنا چاہے. تو بٹ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں مجھے ان کی اندر کی سوچ کا تو مجھے نہیں پتا. صحیح ہے. ہم اس کو تھوڑا سا آگے لے کے چلتے ہیں. آپ ایک پولیٹیکل ورکر بھی رہے ہیں، آپ نے بھی صحبتیں جھیلی ہیں. محترمہ بے نظیر بھٹو سے لے کے ذوالفقار علی بھٹو، بہت ساری مثالیں پاکستان پیپلز پارٹی سے ہمیں ملتی ہیں کہ جنہوں نے ڈکٹیٹرشپ کے خلاف بھی جنگ لڑی اور جمہوریت کی بحالی کے لیے بھی بہت سارا کام کیے. آپ بحیثیت پولیٹیکل ورکر یہ سمجھتے ہیں جو پرویز الہی صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے کہ ان کو یہاں سے رہائی کا پروانہ ملتا ہے اور وہاں سے ان کی گرفتاری ہو جاتی ہے، یہ صحیح ہو رہا ہے جو ہو رہا ہے؟ دیکھیں، جو پرویز الہی کے ساتھ ہو رہا ہے تو اس میں صرف پرویز اکیلے نہیں ہیں، کوئی اور بھی ہیں، بہت سارے لوگوں بہت سارے ہیں. اور وہ 9 مئی کا جو انسیڈنٹ ہوا ہے اس پہ انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ ہو آر ریسپانسبل، اس کے اوپر پروب کیا جا رہا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایسے ہی چلنا چاہیے؟ آپ کو نہیں لگتا دس ہیز ٹو اسٹاپ سم ویئر؟ دیکھیں، ان کو میں سمجھتا ہوں ان کی لیڈرشپ نے ان کو ایک بند گلی میں کھڑا کر دیا. تو اب جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کے ورکرز نے یہ کہا یا یہ کیا یا اٹیک کیا 9 مئی کا انسیڈنٹ پہ، تو وہ کہتے مجھے نہیں پتا. تو ان کے پاس تو پروفس ہیں سب کے. آپ کی جب گورنمنٹ تھی، نیب کے قانون پہ آپ نے آمادہ کرنے کی کوشش کی نون لیگ کو کہ آئیں اسے ختم کرتے ہیں، کالا قانون ہے. اس کا ہم نے نتیجہ دیکھا، بہت سالوں بعد تک یہ کالا قانون جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی بہت ساری زیادتیاں ہوتی رہی، نون لیگ کے ساتھ بھی ہوتی رہی، لیکن اسے آج کی تاریخ ختم نہیں کیا جا سکا. ترامیم کی گئی، اب آپ سمجھتے ہیں کہ اسے ختم ہونا چاہیے؟ دیٹ واز انفارچونیٹ کہ جس وقت میں پرائم منسٹر تھا تو اس وقت میں جیل سے آیا تھا اور میں نے سفر کیا تھا، انگلش میں بھی اردو میں بھی، اور مجھے سارا ان کا پس منظر پتہ تھا. اور جس چیز سے میں سفر کیا تھا وہاں تو میں اس کو ختم کرنا چاہتا تھا.
आई टॉक टू द लीडरशिप ऑफ नून लीग कि मिलकर इकट्ठे इसका कोई ऐसा हल निकालते हैं, क्योंकि एहतसाब और इंतकाम इस पे बहुत मामूली फ़र्क है। तो इसलिए इसको मतलब एक ऐसा ना हो कि लोग उंगली उठाएं कि ये गलत है। तो इसलिए मिलके कोई हम बेहतर तरीका करें। मैंने पहले ही रोज़ मैंने कैबिनेट डिवीजन से नैप का निकाल के आई रेफर टू द मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस और उनको मैंने कहा इसको इम्प्रूव करें। अनफॉर्चुनेटली नहीं हो सका, मैं बेनिफिशियरी नहीं हूँ नैप का और मैं बल्कि विक्टिम हूँ, और इसके बावजूद भी मैं चाहता हूँ कि कानून हो मगर ऐसा हो शफाफ, साफ सुथरा, कोई इंतकाम की बू ना आए। क्या वजह थी कि नून लीग ने आपकी इस बात पर जो है कोई रिएक्शन नहीं दिया और नैप को ख़त्म नहीं किया, हामी नहीं भरी? देखिए अभी भी कर सकते थे, मतलब शुरू में नहीं किया। इमरान खान भी को कहते रहे कि करें, वो भी नहीं, उन्होंने भी नहीं किया। वो सोचते हैं कि शायद अब इन्होंने सफ़र किया कल हम करेंगे, तो इसलिए हर कोई घबराता ही रहा। तो मगर मैं समझता हूँ दैट वाज रॉन्ग, हमें करना चाहिए था। तो अब इस वक्त मेरे ऊपर अभी भी 30 केसेस हैं, मैंने कोई रिलीफ नहीं लिया। तो जब मैं पहले था एनआरओ में भी मैंने रिलीफ नहीं लिया था। आपको ऑफर्स वगैरह आती रही हैं इस तरह की कि रिलीफ ले लें, बात मान जाएं? किधर, जेल में? जी देखें सदा तो मेरे ताक़ुब में भी आई थी, अन्ना की बात थी, अन्ना पलट गए होते। कमाल। अच्छा मुझे ये बताएं, अगर अब आपकी गवर्नमेंट आ जाती है और वफाक आप लोगों के पास आता है, तो क्या आप लोग अब नैब के इस कानून को ख़त्म कर देंगे? ख़त्म करना मुनासिब नहीं है, इम्प्रूव करना लाजिम है। रिफॉर्म्स उसके रिफॉर्म्स करने चाहिए हर चीज़ में। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स होने चाहिए, आपके पास पॉलिटिकल रिफॉर्म्स होने चाहिए, और इधर ये जो नैब के हैं इनके ऊपर, टैक्सेशन के ऊपर, हर चीज़ के ऊपर रिफॉर्म्स होने चाहिए। मगर इसका ख़त्म करना मुनासिब नहीं है, पब्लिक परसेप्शन ख़राब होगा। पब्लिक परसेप्शन ये होगा कि ये अपने केसेस ख़त्म कराने के लिए ख़त्म कर रहे हैं। वो तो अभी भी चीफ अभी भी हो रहा है। तो इसलिए जब इलेक्शंस हो जाएं उसके बाद बैठ के जैसे चार्टर ऑफ इकोनॉमी के ऊपर मैंने बात कर रहा हूँ, वो तो मेरे ख्याल है पहले स्टेक होल्डर्स को बैठ के इस पे काम करना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक जो है वो लाजमी है, ब्रेक ले लेते हैं फिर वापस आते हैं क्योंकि गुफ्तगू बड़ी इंटरेस्टिंग हो रही है। एक ब्रेक। वेलकम बैक। गिलानी साहब, हम देख रहे हैं आने वाले वक्त में बिलावल भुट्टो जरदारी को एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। देखें वो अपने कार्ड्स अगर सही चल रहे हैं और मंशूर भी सही दे रहे हैं, कैंपेन भी अच्छी करते हैं, और यूथ में भी वो शुमार है उनका इस वक्त 65% पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान इज़ यूथ, कंसिस्ट ऑफ यूथ। तो आई थिंक ही स्टैंड्स ब्राइट चांसेस। आप भी वज़ीर आज़म रहे हैं, इस तरह के साइफर वाले मामला होते थे या होते हुए? लेकिन दिस इज जोक, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये जो फॉरेन ऑफिस है उसकी सतह तक ख़त्म हो जाते थे और ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड कर देते थे और वहीं ऊपर तक आती नहीं थी बात। ये तो पहली दफ़ा हमने देखा कि कागज़ पे लहरा रहे हैं, वो साइफर भी नहीं है, ऐसे लहरा रहे हैं, कभी कोई मीटिंग कर रहा है, कभी कोई मीटिंग कर रहा है, और उससे हमारे ताल्लुकात कितने अफेक्ट हुए दोस्त ममालिक के साथ इन किस्म की जो इन्होंने कार्रवाई की है। लास्टली मैं ये पूछना चाहूँगी कि ज़ाहिर है कि इलेक्शंस की तैयारी अब करीब है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी कहा कि जल्द हम कैंपेन का भी आगाज़ करेंगे। आप लोग क्या बयानियाँ लेकर जाएंगे अवाम के पास, क्योंकि 16 महीनों में जो आपकी गवर्नमेंट रही है नून लीग के साथ, कोलिशन गवर्नमेंट रही है, लोगों को आटा, चीनी, दाल, घी इन सब से मतलब होता है, उन्हें नहीं पता कि ऊपर वाली सतह पे क्या चीज़ें चेंज हुई हैं, क्या चीज़ें हुई हैं। तो आप लोग क्या बयानियाँ क्या डेवलप करेंगे, लेके क्या जाएंगे? देखें अवाम बहुत समझदार है और वो हमेशा सही फैसला करती है, और आप देखेंगे कि जब भी
کبھی الیکشن کمپین پہ جاتے ہیں تو آپ کا بیانیہ ہوتا ہے، کوئی بائی کرتے ہیں کوئی بائی نہیں کرتے، تو ہم اپنا بیانیہ لے کر جائیں گے اور بالکل بفور دا پبلک، کیونکہ الیکشن تو ہونا ہے، تو ہم الیکشن میں تو جانا ہے، تو ہم اگر کوئی ڈیلیور کیا ہوگا ہم بتائیں گے۔ پاکستان کی تاریخ میں بہت ساری کنگز پارٹیز آتی ہیں، انٹر ہوئی ہیں، بنائی جاتی ہیں، بنتی ہیں، پھر ٹوٹ جاتی ہیں، بکھر بھی جاتی ہیں۔ آئی پی پی کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ابھی تو آئی ہے، لیکن کھلاڑی تو پرانے لیے انہوں نے، نہیں کھلاڑی تو سارے پی ٹی آئی والے۔ نہیں کاریگر تو ہمارے تھے سارے، اور وہ چلے گئے نیا پاکستان بنانے، تو اگر اتنے اچھے ہوتے تو ہمارے ہاں بھی کوئی اچھا کام کرتے، تو اس لیے بہت سارے جو پی ٹی آئی میں شامل ہوئے تھے دے ور موسٹلی بائی اینڈ لارج فرام پی پی پی، تو باقی بہت سارے الیکٹیبل ان کے پاس ہیں، اچھے الیکٹیبلس ہیں، اور اب دیکھیں کہ ان کے مینیفیسٹو پہ کتنے لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں۔ جب پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ جب پی ٹی آئی کا معذرت کے ساتھ یہ فیز سٹارٹ ہوا تھا، جس میں ظاہر ہے کہ بہت سارے لوگ پریس کانفرنسز کر کے چھوڑ کے جا رہے تھے، اور آئی پی بی بننے سے پہلے، وین آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ آئی پی بی بننے سے پہلے تو ابھی اناؤنس نہیں ہوئی تھی، پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی تھی یا خواہش رکھتی تھی کہ کچھ لوگ وہاں سے جو آ رہے ہیں وہ آپ بھی اپنے پاس واپس بلا لیں یا رکھ لیے جائیں؟ کیا اسپیس تھی؟ یہ جو پی ٹی آئی سے جی بالکل، جو آپ کے بہت سارے لوگ گئے تھے، میں نام لے لوں اگر آپ برا نہ منائیں، آئی نو دیٹ یو نو، میں برا منا جاؤں گا۔ تو وہ جو گئے تھے جن کو میں سمجھتا تھا کہ وہ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے کوئی اتنے ایکسٹریم میں نہیں گئے، تو وہ پارٹی ان کو کنسیڈر کر سکتی ہے، ابھی بھی کر رہی ہے، ابھی بھی کر رہی ہے، اور کچھ لوگ آئے بھی ہیں۔ فواد چودھری صاحب کو کنسیڈر کیا جا سکتا ہے؟ Is your favorite? No, I'm not talking about my favorites. I'm talking about My favorites. people. He was my favorite. Maybe your favorites, yeah. At maybe. that time. At that time, yes. They were all my ministers. So, is there any chance? It is up to the party to take a decision. ٹھیک ہے، تو آئی پی پی کا معاملہ آپ سمجھتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ الیکشن آئیں گے تو اس میں ڈسکلوز ہو جائے گا، بہت ساری جماعتوں کا ہو جائے گا، ظاہر ہے کہ ہم الیکشن کا ہی ویٹ کر رہے ہیں۔ ابھی کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا، ہر پارٹی میں اچھے برے لوگ ہیں، بالکل ایسے ہی ہے، ہر پارٹی کسی نہ ہر پارٹی کے اندر اچھے برے لوگ ہیں، اس لیے ہم کیوں یہ کمپیریزن کریں گے، ہم بہتر ہیں۔ آپ پہ الزام لگایا جاتا ہے آپ لوگوں پہ 13 جماعتی پی ڈی ایم، اور ظاہر ہے کہ آپ نے تو اناؤنس کر دیا تھا کہ آپ پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے، کہ آپ لوگ این آر او 2 لے کر آئے ہیں پی ٹی آئی کی چیئرمین کی طرف سے، آپ لوگوں کو واقعی این آر او 2 ملا تھا؟ این آر او کس چیز کا؟ ظاہر ہے کہ ان کو نکالنے کا، گورنمنٹ میں آنے کا، اپنے کیسز معاف کرانے کا۔ کوئی ایسی بات نہیں تھی، مطلب ان کو نکالنے کا، کس کو نکالنے کا؟ عمران خان صاحب کو۔ عمران، نو کانفیڈینس از ناٹ، اٹس پیورلی ڈیموکریٹک، اس میں ان ڈیموکریٹک ایکٹ تو ہم نے کچھ نہیں کیا۔ لیکن ایم کیو ایم کی موومنٹ، باپ پارٹی کا پیچھے ہٹ جانا، ڈونٹ یو تھنک یہ اشارتاً ان سے ہماری طرف سے تو ہم نے نہیں کیا، جو ہمارے ساتھ تھے وہ انہوں نے ووٹڈ اگینسٹ۔ آپ سمجھتے ہیں کہ زرداری صاحب کا وہ جملہ کہ آپ کو جو سپورٹ ہے وہ ہٹ جائے گی، تو پھر تو وہ سپورٹ ہٹی تو پھر آپ لوگوں نے عدم اعتماد کی تحریک لائی؟ نہیں، عدم اعتماد ہم نے ٹیسٹ کیا تھا جو میرا الیکشن تھا، کہ کیا ہم وہ ون کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ جب ہم ون کر گئے تو وہ حوصلہ بڑھ گیا پی ڈی ایم کا، ورنہ دے وانٹڈ ٹو ریزائن۔ بلاول بھٹو واز کنونسنگ دیم ناٹ ٹو ریزائن، تو انہوں نے کہا شو اس یور اسٹرینتھ، وہ بتائیں کہ کیسے آپ اس کو ہرا سکتے ہیں۔ تو پھر ان کو انہوں نے اکٹھا کر کے تو مجھے جب الیکشن میں لے آئے ود دا سپورٹ آف آل پولیٹیکل فورسز پی ڈی ایم کے ساتھ، تو بھی ون، تو پھر ہم نے سوچا کہ اب عدم اعتماد بھی ہو سکتا ہے۔ لاسٹ ایک چیز پوچھوں گی، ظاہر ہے کہ یہ آپ کی پارٹی کا انٹرنل معاملہ تو نہیں ہے، لیکن ایک بڑی جماعت کا معاملہ ہے۔ آپ سمجھتے ہیں جو سچویشن اس وقت ہو گئی ہے، میاں محمد نواز شریف کو واپس آ جانا چاہیے تاکہ وہ نون لیگ کی باغ دوڑ سنبھالیں، اور ظاہر ہے کہ زرداری صاحب بھی یہاں پر ہیں، ایسا تو نہیں ہے کہ ان کو بھی آفرز نہیں ہوئی ہوں گی زرداری صاحب کو بھی، لیکن وہ ہی اسٹیڈ ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کو بھی ابھی فیصلہ کرنا چاہیے؟ نون لیگ جو بھی فیصلہ کرے
अपनी पार्टी के बारे में, हमें क्या इतराज़ होगा? आप देखिए, सपोर्ट करेंगे? नहीं, वो जो भी अपने पार्टी के बारे में फैसला करें, वी वर्क टुगेदर प्रीवियसली एज वेल। जब मेरी गवर्नमेंट थी तो दे सपोर्टेड मी, कोलिशन गवर्नमेंट में दे वर ऑल माई मिनिस्टर्स, तो इसलिए हमें क्या इतराज़ हो सकता है? इवन रिसेंटली भी जब तो अगर मियाँ साहब खुद फैसला कर लेते हैं कि मैंने आना है, तो इज मोस्ट वेलकम। थैंक यू सो मच फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर यूसुफ जहा गिलानी साहब, आपने अपना वक्त दिया।